أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نمبر 29. بالکل آسان اور بہت مختصر. ان اللہ, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ رسول نے فرمایا, ان اللہ تجاوز لی عن امتی الخطا والنسیان, میری امت سے اللہ تعالیٰ نے تین چیزیں اٹھا لی, معاف کر رکھا ہے. کتنی چیزیں؟ نمبر ایک, کوئی چیز بھول سے ہو گئی, بھول چوک ہو گئی تو رب بنا لا خزنا, ہم نے جاؤ قبول کر لیا. کوئی بھول سے غلطی بھول چوک ہو گئی. نمبر دو, اگر بندے سے بلا قصد کوئی خطا ہو جائے تو اس خطا کو بھی معاف. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا, نماز میں بندہ خطا کر گیا, بھول گیا, اب میں بندے کو نہیں کہوں گا پھر جا کے وضو کرو اور نماز پڑھو, بلکہ اللہ رسول فرمائے دو رکعت آخر میں سجدے سو کر لو, ساری غلطی ماشاء اللہ. روزے دار بیٹھا, روزے کھاتا چلا گیا, جب آخری لقمہ, ارے میں تو روزے سے تھا, پورا پیٹ بھر کے کھا لیا, آخری لقمہ کیا, میں تو بھول گیا تھا میں روزے سے تھا. چلو بھائی, تم بھول گئے تھے, تم بھوکے تھے, روزہ بھی ہو گیا, اللہ نے مجھے تو پیٹ بھر کھلا بھی دیا. ربنا لا تؤاخذنا. نمبر تین, ومستکرہ علی, جو زبردستی بندے سے کرایا گیا, مجبور کر دیا گیا, سینے پر بندوق کی نلی رکھ کر کے, گردن پر تلوار رکھ کر کے, اگر ایسا کسی بندے سے کفر شرک غلطی کرائی گئی, اب بچہ ہمت نہ کر سکا, بندہ ہمت نہ کر سکا, وہ کر گیا, تو اللہ فرماتے ہیں اس پر بھی ہم نے معاف کر دیا. کیوں؟ الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان, بشرطے کہ دل سے کفر نہ کرے. سوچتا ہے ٹھیک, چلو کہہ لیتے ہیں جان بچ جائے گی, دل سے تو گالی ہی دے رہے ہیں کمبخت کو, بھاگ جائیں گے تو کہیں گے ہاں اب جو بنا رہا ہے بگاڑ لو, میں مسلمان ہوں. اگر ایسا کوئی انسان کیا تو یہی سے ایک مسئلہ یاد رکھے, کہا گیا ہمارے یہاں شاید نہ ہو, یہاں نہ ہمارے یہاں تو بہت ہوتا تھا, بیوی کو طلاق دینا نہیں چاہتا. کیوں؟ بیوی بڑی ہوشیار, جب انبن ہونے لگی تو سارا زیورات لے گئے, کہاں چلی گئی؟ میکی, وہاں چھوڑ دیا. اب شوہر کیا سوچتا ہے, طلاق دے دوں گا تو پہلے ہی لے کے چلی گئی ہے, کچھ نہیں ملے گا, تو نہ شوہر طلاق دیتا ہے نہ وہ میکے آتی ہے. تو کچھ لوگ بالکل طلاق نامہ میں فلاں ابن فنا اپنی بیوی کو ہم کیا کرتے ہیں, طلاق نامہ بالکل تیار کیے ہوئے, اور کہیں اکیلے پکڑا اور بندوق کی نہیں, دیکھو اس طلاق نامے پر دستخط کرو کہ میں نے طلاق دیا ورنہ اڑا دوں گا. وہ بیچارہ دم کے کا ایک نہیں, میں تین دستخط کر دوں گا. بس لڑکی والے مست, طلاق ہم نے لے لیا. کیا جائے, یہ طلاق کے زبردستی کی ہوئی کہ نہ ہوئی؟ کافر مسلمان کو زبردستی کافر بنائے تو کافر نہیں ہوتا. تو میکے والے زبردستی شوہر سے طلاق دلوائیں گے تو طلاق نہیں پڑتی. کیوں؟ اللہ کے رسول نے فرمایا تین چیزوں کا کوئی اعتبار اللہ نے سب کو معاف کر رکھا ہے. آگے بات سمجھ میں, یہ ذرا یاد رکھنا یہ مسئلہ, طلاق المکرہ لیسا بشیء. نمبر